گزشتہ شب کوٹ مٹھن کے وارڈ نمبر 10 میں نوجوان یوتھ پاور ونگ کا دوسرا اجلاس منعقد کیا گیا، جس میں نوجوانوں کی کثیر تعداد نے شرکت کی۔ تقریب کا آغاز تلاوت کلام پاک سے کیا گیا، جبکہ اسٹیٹ سیکرٹری کے فرائض رو محمد عثمان نے انجام دیے۔ اس موقع پر مہمانوں میں شامل پاکستان جرنلسٹ ایسوسی ایشن جنوبی پنجاب کے جنرل سیکرٹری اے ڈی عامر تیم نے اپنے خطاب میں کہا کہ جڑے ویلے تساں متحد تھی کریں تے اپنے حقوق دی گال کرے سو، او بھی مجبور تھی ویسے، او بھی مجبور تھی ویسے کہ تہاڈے او حقوق جڑے او ضرور منن۔ ای واسطے تساں نے اپنی پڑھائی دے، ہیلتھ تے، تعلیم تے، ان دے اوتے فوکس کرو، انشاءاللہ روزگار دے اوتے فوکس کرو۔ جڑا کوئی بے روزگار دوست ہے ہوندا باہ بے لکھی ہونجو، تسا قدم وداؤ، ہر محاذ دے اوتے، ہر مسئلے دے اوتے، ہر بنیادی مسائل دے حل واسطے جتاں جتاں تسا سا کو دعوت دسو، انشاءاللہ اسا اتھاں اتھاں حاضر تھی سوں، اور ایک عام ورکر دی حیثیت نال اسا تواڈے نال باہ بے لکھی سوں انشاءاللہ۔ وما علینا الا اللہ۔ جبکہ رانا محمد ارشد راؤ منور حسین نے بھی تقریب کے دوران نوجوانوں کی حوصلہ افزائی کی۔ نوجوان بڑا اتفاق ہے جڑا نا، یہ بڑی شہر یہ تھوڑا اتفاق رہ ویسے بیٹا، اور دنیا تھوڑے پیچھے ہو سے، یہ تھوڑا اتفاق نہ رہتا کہیں بھی نہیں ہاتھ دے، کہیں بھی کہا نہیں پاؤں گا جڑا جتنا بھی کھڑے، باقی سارے نوجوان ایک کٹھے سیدھے رہ بجو، کوئی بھی کام کرو اتفاق نہ کرو، اور اچھے کام کرو، لڑائی جھگڑا نہ کرو، اپنے ماں پیو دا حق منو، اور گھر دے کاروبار کرو، نوکریاں کرو، روزگار کرو، جتنا دیکھو اپنی معاشرہ مضبوط کرو۔ اس وقت جو ہماری یوتھ کے مسائل ہیں وہ ہے ہی یہی کہ انہیں اپنے رائٹس کا پتہ ہی نہیں ہے کہ آپ کے بنیادی حقوق کون سے ہیں اور آپ نے انہیں حاصل کیسے کرنا ہے۔ اب جسے دیکھ لیں وہ یہی رونا روتا پھر رہا ہے کہ مجھے جی انصاف نہیں مل رہا، مجھے تعلیم نہیں مل رہی، مجھے علاج نہیں مل رہا۔ جب آپ کو پتا ہوگا کہ پاکستان کے آئین کے پہلے 40 آرٹیکلز وہ آپ کے حقوق کے بارے میں ہیں، آپ کے لیے تعلیم ہونی چاہیے، آپ کے لیے صحت ہو، آپ کو انصاف مہیا ہو، جب ساری چیزوں کو آپ کو پتا ہوگا، جو بندہ اس معاملے میں رکاوٹ ہوگا آپ پھر اسے دور بھی کر سکتے ہیں، آپ اپنا حق حاصل بھی کر سکتے ہیں۔ منشیات کی روک تھام اور کھیلوں کی سرگرمیوں میں اضافے کے علاوہ نوجوانوں کے بہتر مستقبل کے لیے کوشاں نوجوان یوتھ پاور ونگ کوٹ مٹھن کے چیئرمین رانا علی ارشد، صدر رانا ارشاد اسلم، جنرل سیکرٹری رو علی حسن، سیکرٹری انفارمیشن محمد عثمان، سیکرٹری فنانس رانا وقاص سمیت و دیگر عہدیداران پر یوتھ ونگ کے سینکڑوں کارکنان نے مکمل اعتماد کا اظہار کیا۔ کیمرہ ٹیم کے ساتھ شاہ جانا مرتیم، وی او ٹی نیوز، کوٹ مٹھن۔